ان کی کنیت ابو حنیفہ ہے. ابو حنیفہ کا معنی ہم امام اعظم کی ابو حنیفہ کنیت لے رہو. ایک شخص کہتا ہے تم حنفی عجیب ہو، تمہارے مذہب کی نسبت حنیفہ لڑکی کی طرف ہے تبھی تمہیں حنفی کہتے ہیں، یہ کیسا مذہب ہے کہ جن کی نسبت بھی ایک لڑکی کی طرف. میں نے کہا بچہ، کہتے ابو حنیفہ، ابو حنیفہ ایک باپ ہے ایک حنیفہ بیٹی، حنیفہ بیٹی کی وجہ سے اسے ابو حنیفہ کہتے ہیں، تمہاری نسبت حنیفہ لڑکی کی طرف ہے، تو جس مذہب کی نسبت لڑکی کی طرف ہو وہ مذہب مذکر کیسے ہو سکتا ہے؟ تمہارا مذہب تو مؤنث قسم کا مذہب ہے. میں نے کہا تجھے دھوکہ اس لیے لگا، تو عربی بھی نہیں جانتا، تاریخ بھی نہیں جانتا، عربی جانتا دھوکہ تب بھی نہ لگتا، تاریخ جانتا دھوکہ تب بھی نہ لگتا. اگر تاریخ جانتا یہ جھوٹ کبھی نہ بولتا. امام ابو حنیفہ کی بیٹی حنیفہ ہے، امام ابو حنیفہ کا صرف ایک بیٹا جس کا نام حماد تھا، اس کے علاوہ بیٹا بھی نہیں ہے، اس کے علاوہ بیٹی بھی نہیں ہے. اگر تاریخ جانتا کبھی تجھے دھوکہ نہ لگتا. ہمارے علم میں تاریخ بھی ہے، امام ابو حنیفہ کی بیٹی بھی نہیں، کوئی اور بیٹا بھی نہیں، تنہا ایک بیٹا حماد ہے. اور جی پھر حنیفہ کا باپ کیوں کہتے ہیں؟ میں نے کہا تیرے ذہن میں اب ان کا معنی صرف ایک ہے کہ باپ ہے، ہمارے ذہن میں ایک نہیں ہے، ہمارے ذہن میں اب ان کے کئی معنی ہیں. دھوکہ تبھی لگتا ہے جب بندہ ایک لفظ کا معنی ایک سمجھتا ہے. بات چل پڑی ہے، میں ایک جملہ کہنے لگو. ہم نے حضرت مولانا قاسم ننوتری نفر اللہ مت قدر ہو بانی تعلم دیوبند نے ایک بات چھیڑی ہے، فرمانے لگے موت امتی پر بھی آتی ہے، موت نبی پر بھی آتی ہے، لیکن امتی کی موت جدا ہے، نبی کی موت جدا ہے. امتی پر موت آئے اس کا معنی روح نکل گئی ہے، نبی پر موت آئے اس کا معنی روح سمٹ گئی ہے. ایک بندہ کہتے یہ معنی غلط ہے. میں نے کہا نانا، مولانا قاسم ننوتری نے فرمایا موت کا معنی قبض ہے، حدیث مبارک میں ہے ان اللہ قبض ارواحکم فردا الیکم حین شاء، اللہ تمہاری روح کو قبض کر لیتے ہیں، جب چاہتے ہیں لٹا دیتے ہیں. تو موت کا معنی قبض روح ہے، اور قبض کے دو معنی ہیں، ایک قبض کا معنی بسط تو یدی. میں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں یہ میرے ہاتھ میں کاغذ ہے، میں نے ہاتھ پھیلا دیا، کہتے ہیں بسط تو یدی، میں نے ہاتھ سمیٹ لیا. آپ کہتے ہیں قبض تو یدی، اس کا معنی کبھی قبضوں کا معنی سمٹ جانا ہے، اور کبھی قبضوں کا معنی یہ نہیں ہوتا، بلکہ قبضوں کا معنی ایک آدمی سے چیز کو لینا اور پھر واپس کر دینا. توجہ، اس بچے کی ٹوپی موجود ہے، مجھے بچہ نہ دو، ٹوپی دو بس اس کو بٹھا دو. توجہ رکھنا، یہ پہلے ٹوپی اس بچے کے پاس، اب ٹوپی بولو نا، پہلے ٹوپی اس کے پاس، اب پہلے قبضہ اس کا تھا، اب قبضہ میرا، اس کے قبضے سے نکلی میرے پاس آئی. اس کے بھی کہتے ہیں قبضہ، تو قبضہ ان کا ایک معنی ایک سے چیز نکلے دوسرے کے پاس آ جائے، یہ بھی قبضن ہے، چیز سمٹ جائے یہ بھی قبضن ہے. مولانا قاسم ننوتری فرماتے ہیں قبضن کے معنی تو ہے کبھی خروجن نکل جانا، کبھی حبسن سمٹ جانا. جب امتی پر موت آئے تو معنی خروج روح، روح نکل جانا ہے، جب نبی پر موت آئے تو معنی حبس روح، روح سمٹ جانا ہے. ان کو قبضن کے دو معنی آتے تھے، امتی کی معنی الگ کیا ہے، نبی کے لیے معنی الگ کیا ہے. پھر تائید میں قرآن پیش کرتے ہیں انک میتن وانا میتون، خدا نے نبی کو میتن الگ کہا، امت کو میتون الگ کہا، یہ بتانے کے لیے نبی کی موت جدا ہے، امت کی موت جدا ہے. میں صرف اس پہ دلیل دے رہا تھا، کبھی ایک لفظ کے معنی دو ہوتے ہیں، ہمیشہ ایک لفظ کا معنی ایک ہی نہیں ہوتا. اب ان کا معنی تجھے باپ نظر آیا، ہمیں اب ان کا معنی اور بھی نظر آیا. آپ دنیا میں کہتے ہیں فلاں بندہ ابن الوقت ہے، ابن الوقت کا معنی اس کی والدہ کا نکاح وقت سے ہوا ہے، اس کا معنی ہرگز یہ نہیں ہے. ابن الوقت کا معنی معنی یہ ہے کہ یہ بندہ چڑھتے سورج کی پوجا کرتا ہے، جیسے حالاتوں ادھر پھسل جاتا ہے، ابن الوقت ہے. ابن الوقت کا معنی یہ نہیں ہے، یہ وقت کا بیٹا ہے. اب ان کا معنی ہمیشہ باپ نہیں ہے، عربی زبان کا لفظ امن ہے، امن کا معنی ہمیشہ ماں نہیں ہے. کبھی قرآن کہتے ام صدیقہ، امن کا معنی ماں ہے، کبھی قرآن کہتے ام حاویہ، امن کا معنی ٹھکانہ ہے، کبھی قرآن کہتے ام کتاب، امن کا معنی اثر ہے. امن لفظ ایک ہے، کبھی معنی ماں ہے قرآن میں ام صدیقہ، کبھی معنی ٹھکانہ ام حاویہ، کبھی معنی اثر ہے امن کتاب. بالکل اسی طرح ابن کا معنی کبھی باپ ہے ابوالقاسم، کبھی ابن کا معنی باپ نہیں ہے، ابن کا معنی والا. اللہ کے نبی نے
دیکھا عبد الرحمن بن سخرہ آئے ہیں ان کی یہاں ان کی قمیض کے اندر اس جگہ پہ دیکھا تو بلی کا بچہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا یا ابا ہریرہ یا بلی کا بچہ اٹھانے والے. اسی دور سے انہیں ابو ہریرہ کہا جانے لگا. اس کا معنی بلی کے بچے کا باپ نہیں ہے, ابو ہریرہ کا معنی بلی کے بچے والا ہے. اللہ کے نبی زہرا کے گھر گئے, پوچھا زہرا علی کہاں پر ہے؟ کہا جی گھر میں نہیں ہے, حضور مسجد نبی میں گئے. علی المرتضیٰ مسجد نبی کی زمین پہ لیٹے تھے, ان کے جسم پہ مٹی لگی تھی. فرمایا قمیا ابا تراب, ابو تراب اٹھیا. اس کا معنی یہ نہیں ہے علی کے بیٹے کا نام تراب ہے, ابو تراب کا معنی مٹی والا ہے. حضرت عبداللہ پیغمبر کے پہلے صحابی ہے بڑوں میں سے, لیکن ابو بکر کہتے ہیں اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ بکر کا باپ ہے. اس کا معنی جب پیغمبر نے اعلان کیا کون میرا کلمہ پڑھے گا, بڑوں نے جس نے پہل کی وہ عبداللہ ہے, مجھے کون ساری دولت دے گا, جس نے پہل کی وہ عبداللہ ہے, مجھے کماری لڑکی چاہیے نکاح میں کون دے گا, جس نے پہل کی ہے یہ عبداللہ ہے, میں نے ہجرت پہ جانا ساتھ کون چلے گا, جس نے پہل کی ہے یہ عبداللہ ہے, میرے نبی دنیا سے گئے ہیں, ان کے مصلے پہ پہلے کون کھڑا, عبداللہ ہے, نبی دنیا سے گئے ہیں, پہلے امام کون بنا, یہ عبداللہ ہے, میرے نبی جنت, میرے نبی قبر میں گئے ہیں, حضور کے بعد سب سے پہلے نبی کی قبر میں کون گیا, یہ عبداللہ ہے, نبی قیامت کو اٹھیں گے سب سے پہلے کون اٹھے گا, عبداللہ ہے, نبی جنت پہ جائیں گے ساتھ پہلے کون جائے گا, عبداللہ ہے. ابو بکر کا معنی بکر کا باپ نہیں ہے, ابو بکر کا معنی پہل کرنے والا ہے, کلمے میں پہل کی ہے, ابو بکر بنا ہجرت میں نبی کے ساتھ پہل کی ہے, ابو بکر بنا مزار میں پہلے گیا, ابو بکر بنا غار میں پہلے گیا, ابو بکر بنا جنت پہ پہلے جائے گا, ابو بکر بنا, ابو بکر کا معنی بکر کا باپ نہیں ہے, ابو بکر کا معنی بکر والا ہے, ابو حنیفہ کا معنی حنیفہ کا باپ نہیں ہے, حنیفہ کا معنی دین خالص ہے, صدیق نے پہلے لیا پھلایا, ابو بکر بنا ہے, ابو حنیفہ نے پہلے لیا اور لکھا, ابو حنیفہ بنا ہے, ابو بکر کا معنی دین لینے میں پہل کرنے والا, دین پھلانے میں پہل کرنے والا, ابو حنیفہ کا معنی دین لکھوانے میں پہل کرنے والا, جس نے پہلے لیا پھلا دیا, ابو بکر بنا ہے, جس نے پہلے دین لیا لکھوا دیا, ابو حنیفہ بنا ہے. ابو حنیفہ کا معنی حنیفہ کا باپ نہیں ہے, ابو حنیفہ کا معنی دین حنیف کو لکھوانے میں پہل کرنے والا ہے. اور عجیب بات یہ ہے, اللہ آپ سب کو مدینہ لے جائے, آپ کی برکت سے ہمیں بھی لے جائے. آپ تو برکت کے قائل ہیں نا, وسیلے کے قائل ہیں نا, جو قائل نہیں ہے نا وہ نہ آیا کرے ہمارے مجمع میں, وہ نہ آیا کرے. ہاں سمجھنا ہو تو پھر آ جایا کرے, سمجھنے کے لیے ضرور آنا چاہیے. یہ میاں والی میرا بیان تھا, ختم بخاری کا جلسہ تھا, تو مجھے موتوں صاحب فرمانے لگے کہ مولانا صاحب آج آپ نے حدیث پر ہی بات کرنی ہے, اس مسئلے کو نہیں چھیڑنا. میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں 70% وہ ہے. میں نے کہا پھر تو ضرور بیان کرنا چاہیے تاکہ 70% کو سمجھ آئے. یہ ہماری قوم بھی عجیب ہے, توجہ رکھنا. مولانا ختم نبوت پر بیان کرے کیوں؟ اس علاقے میں کچھ مرزائی رہتے ہیں. صحابہ کا دفاع کرے کیوں؟ بعض وہ رہتے جو صحابہ کو نہیں مانتے. نماز پہ بیان کرے کیوں؟ کچھ لوگ بے نمازی ہیں. روزے پہ تقریر کرے کیوں؟ کچھ لوگ روزہ نہیں رکھتے. زکوٰۃ پہ تقریر کرے کیوں؟ ہمارے محلے کے لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے. مسئلہ حیات پہ تقریر نہ کرنا, کچھ مماتی بھی رہتے ہیں. عجیب بات ہے. نہیں ان کا دل ٹوٹے گا. میں نے کہا پھر ختم کو بیان نہ کر, مرزائیوں کا دل ٹوٹے گا. شان صحابہ پہ بیان نہ کر, ان کا دل ٹوٹے گا. زکوٰۃ پہ بیان نہ کر, جو زکوٰۃ نہیں دیتا بےچارے کا دل ٹوٹے گا. پھر کس کس کا دل رکھو گے؟ باقی ہر موضوع پہ تقریر کرائیں گے, اور جب یہ موضوع آ جائے نہ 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 ان کا دل ٹوٹے گا. میں نے کہا ٹوٹنے دے, میرے نبی کا دل نہ ٹوٹے. میں ان کا پابند نہیں ہوں, ہم پیغمبر کی خدمت کے, ہم پیغمبر کی محبت کے پابند ہیں. جو ٹوٹتا ہے وہ ٹوٹے, جو جڑتا ہے وہ جڑے. قیامت کو بھی اعلان ہوگا وَمْ تَعْزُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, اپنے جدا ہے غیر جدا ہے. ہم کہتے ہیں دنیا میں اپنے جدا ہے غیر جدا ہے. ہمیں کوئی ضرورت نہیں ایسے بندے کی جو ہمارا ہم عقیدہ نہ ہو. میں نے کوئی الیکشن لڑنا ہے؟ مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے. میں نے کوئی روڈ بلا کرنے؟ مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے. میں نے عقیدے کی اصلاح کرنی ہے, میرے ساتھ وہی چلے جو صحیح عقیدہ ہے. ہمیں اپنی جماعت میں کسی ایسے بندے کی ضرورت نہیں ہے جو ہمارا ہم عقیدہ نہ ہو. میں کسی کی تردید نہیں کرتا. آپ کی اپنی پالیسیاں, ہماری اپنی پالیسی ہے. ہر جماعت اپنی پالیسی میں آزاد ہے یا نہیں؟ بولتے نہیں. آزاد ہے یا نہیں؟
مجھے ایک ساتھی کہنے لگا, مسئلہ بیان کیا, کہتا جی میں چل رہا ہوں چلے میں. میں نے کہا جی یہاں پر ایک وہ بندہ ہے جو حضور پاک کو قبر میں زندہ نہیں مانتا, ان کی پیچھے نماز پڑھ لیں. میں نے کہا نا کیوں, میں نے کہا نہیں ہوتی, توجہ رکھنا, کہتے اگر جوڑنے کے لیے پڑھ لیں تو پھر. میں نے کہا ایک لڑکی کو زنا سے چھڑوانا ہے, اس سے دوستی لگا لو, ایک دو مرتبہ منہ کالا کر لو, کیوں اس کا زنا چھڑانا ہے. کہتے ہیں جائز نہیں ہے. میں نے کہا زنا چھڑانے کے لیے زنا کرنا جائز نہیں ہے, نماز پہ لانے کے لیے نماز برباد کرنا کیسے جائز ہے؟ میں نے کہا آپ کی مرضی, میں منع نہیں کرتا, مسئلہ میرے ذمہ ہے. قیامت کو خدا کو یہ نہ کہنا ہمیں صحیح مسئلہ کسی نے نہیں بتایا تھا. قیامت کو یہ نہ کہنا ہم قیامت کے دن بری و ذمہ ہوں گے, اللہ ہم نے اپنا کام کر دیا, انہوں نے نہیں مانی, یہ جانے اور وہ جانے. مجھے ایک بندہ کہنے لگا پھر دعوت میں جوڑنا بھی ہے, جڑیں گے کیسے؟ میں نے کہا ہم بتاتے ہیں, یہ ہمارے ذمہ حل ہے نا, ٹوٹیں گے بھی نہیں, نماز بھی اپنی پڑھ لیں. کہتا جی وہ کیسے؟ میں نے کہا پڑھ لیں بعد میں لٹا لیں, پڑھ لیں جوڑنے کے لیے پھر لٹا لیں, دعوت کا کام بھی ہو. میں نے کہا تجھے میں نے مسجد سے نہیں نکالا, میں نے کہا اس نیت سے پڑھ کے نہیں ہوتی اور بعد میں لٹا لے, ٹوٹے گا بھی نہیں, تیری نماز بھی بچ جائے گی. یہ بات ٹھیک ہے غلط ہے؟ اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. سود خور کا کھانا کھانا چاہیے؟ بولیے. اور بس اوقات بعض لوگ کہتے ہیں جی ہماری مجبوری ہے, ہم نے دعوت دینی تھی, اگر اس کا پانی کا گلاس نہ پیتے دعوت کیسے دیتے؟ تو حلال سمجھ کے پیو گے حرام سمجھ کر؟ بولو. گناہ سمجھ کے نیکی سمجھ کے بعد میں توبہ کرو گے یا نہیں کرو گے؟ تو یہاں بھی نماز پڑھ لو, گناہ سمجھ کے پڑھو اور بعد میں لٹا لو. عقیدے کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں ہے. میں ایک ساتھی کو بات سمجھاتا ہوں, میری بات سمجھنا, اگر کسی آدمی سے دوستی لگی ہو اور دوستی کٹ جائے تو دکھ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ اگر آپ نے باطل عقیدے سے دنیا میں دوستی لگا لی اور جب قیامت کو خدا نے جدا کیا نا, تو ایک مرتبہ یاری یاد آئے گی, ہم دنیا میں یار تھے الگ ہو گئے, یہ دوستی ٹوٹنے کا دکھ ہوگا, ہم نے لگائی ہی نہیں ہے, ہمیں ٹوٹنے کا دکھ بھی نہیں ہوگا, ہم دکھوں سے بے نیاز ہیں, نہ ہم نے لگائی ہے نہ ہم ٹوٹنے کا دکھ ہے. ہم قیامت کو خدا سے کہیں گے اللہ تیرے نبی کی خاطر ہم ان سب سے نالا تھے, وہاں بھی تھے یہاں بھی تھے, وہاں بھی مصطفیٰ کے تھے یہاں بھی مصطفیٰ کے ہیں. بس ہم حضور کے ساتھ ہیں, ہمیں اور کوئی نہیں چاہیے.